بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 20 تاریخ ہے مئی کی, شام کے 8:30 بج چکے ہیں اور ہفتے کا دن ہے. ہم کام کر رہے ہیں, آپ لوگ ویکینڈ انجوائے کر رہے ہیں. چلیں ویکینڈ جب انجوائے کریں, ہمیں بھی یاد رکھیے گا. گھر والوں کے ساتھ جب آپ باہر نکلیں تو ہماری طرف بھی, کوئی آئس کریم کھائے یا کچھ کھائیں تو ہماری طرف سے بھی ایک کون ایکسٹرا کھا لیجیے گا. بہرحال مارکیٹ فرائیڈے 157 پوائنٹس پازیٹیو تھی. آج 30 شوال بھی ہے, یعنی کہ اب اس کے بعد زکات کا دن آ رہا ہے, اس کے بعد ذی الحجہ آئے گا اور بکرمی کی 7 جیٹ ہے. اور آج ایک اور فرمائشی پروگرام ہے جو کہ ہم سینرجی لا رہے ہیں, یہ بھی محمد عمران خان صاحب کے نام ہے. مجھے پتہ نہیں آتا میرے چھوٹے بھائی عمران خان, آپ یہ تھکے ٹوٹی کمپنی میں کیوں جاتے ہیں؟ پہلے آپ نے پیس کے بارے میں پوچھا, آپ سینرجی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. لے میں آپ بتا دیں تو 3.38 پہ بند ہوئی ہے. ہائی لو کیا بتاؤں, گنجی نہ آئے گی کتنی چوڑے گی. والیوم اس میں بھائی جان ٹھیک ٹھاک ہے, تو 1,40,29,087 اور آپ کو اس کا 52 کا رینج جو میکسیمم ہے 3.32 to 3.23, اس کے بعد 52 بھی کے رینج کے اوپر جا رہا ہے. اور اس کمپنی ای پی ایس -0.97 ہے اور پے آؤٹ اس نے میرے حساب سے کبھی نہیں دیا. بھائی جان یہ تھکی ٹوٹی تھرڈ پر کمپنی ہے. اور آپ نے پیس کے بارے میں کہا تھا, سینرجی کے بارے میں کہا تھا. میرے بھائی عمران, پلیز ایسی کمپنی کے نزدیک نہ جایا کریں. سستا سمجھ کے کبھی شیئر مت لیا کریں کہ سستا شیئر ہے. آلویز گو فار دا فائنینشیل انالیسس یا کسی فائنینشیل گرو کے لیے بھی آپ اس کی گزارشات سن لیا کریں. اور آپ لوگ ایک اور چیز ہے, ہمارا ایک فیس بک پہ بھی پیج ہے, پلیز آپ لوگ سب ہمارے فیس بک پیج کو بھی لائک اور سبسکرائب کر دیجئے, جس کا لنک میں بھیج رہا ہوں, مطلب بیکم رچ وتھ گرو. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوئیں گے. اپنا خیال رکھیے, ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے, ہمارے چینل کا خیال رکھیے. جلد ایک اور بہت ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. والصلاۃ والسلام خاتم النبیین.